السلام عليكم دوستو، ویلکم ٹو موز گیمنگ. دوستو برین واسکنگ لیول نمبر 340 میک اے سلاٹ ان 15 کٹس کے اندر ہم نے اس کو ڈالنا ہے. چل بھائی، تو دوستو یہ ایسے، ہاں یہ بھی ایسے، اس کے بعد یہ آنے دو کوئی تو آئے گا. آ جا اور یہ ایسے، چل نہیں رکنا، نہیں آ تو اچھا دوستو، اس کے بعد یہ رہ گیا جی. اس کے بعد یہ تو نہیں رہے گا، اس کو بھی ہم نہیں رہنے دیں گے. چل بھائی. اور یہ ہے لاسٹ، ٹھیک ہے دوستو. ویڈیو چل گئی تھی یار، لائک کر دیں.